बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अरब के शहर मदीना में मौजूद इस्लाम के आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र को किसने नहीं देखा है। असल में ना सही लेकिन फ़ोटो या वीडियो में तो हर इंसान ने ज़रूर देखा होगा। हम आपको इस्लाम के आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस कब्र से जुड़ी ऐसे वाक़या के बारे में बताएंगे कि जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे, और दो ऐसे ख़तरनाक जासूसों के बारे में बताएंगे कि जिन्होंने एक बार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र से इनके जस्ते अतहर यानी बॉडी को निकालने की कोशिश की थी। ना सिर्फ कोशिश की बल्कि सुरंग के ज़रिए से एक ऐसा रास्ता भी तैयार कर लिया था जो ज़मीन के अंदर ही अंदर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र तक पहुंचता था, और इसके ज़रिए से वो अंदर ही अंदर कब्र तक पहुंचना चाहते थे। ये कहानी है 12वीं सदी की कि जब आज के दौर के सीरिया के पूरे इलाके पर सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी की हुकूमत हुआ करती थी। आप में से जो लोग भी सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी को नहीं जानते हैं तो हम बताते चलें कि सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी उस इंसान का नाम था कि जिसे मुस्लिम हिस्ट्री में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के बाद सलेबी जंगों का दूसरा सबसे बड़ा हीरो माना जाता है। साथ ही साथ आपको ये बताते चले कि सलेबी जंगें उन जंगों को कहा जाता है जो मुस्लिम और ईसाई मज़हब के लोगों के बीच यरूशलेम शहर को हासिल करने के लिए लड़ी गई थी। सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी का ये ख्वाब था कि वो यरूशलेम शहर को फतह करें, और अपने इसी ख्वाब को पूरा करने के लिए वो अपनी पूरी ज़िंदगी मेहनत करते रहे, लेकिन इनका ये ख्वाब पूरा न हो सका। हालांकि सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी की पूरी ज़िंदगी भर की गई मेहनतों का ही नतीजा था कि 1187 में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी इस शहर को फतह करने में कामयाब हो गए थे। लेकिन इन तमाम चीज़ों के अलावा जिस वजह से सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी को तारीख़ में सबसे ज़्यादा याद किया जाता है वो वही वाक़या है कि जिसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। हुआ ये कि एक बार जब रात में तहज्जुद की नमाज़ अदा करने के बाद सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी अपने बिस्तर पर सोए तो इन्हें फ़ौरन ख्वाब में नज़र आया। इन्हें अपने ख्वाब में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ दो लोग और नज़र आए, और वह दोनों ही लोग बूढ़े होने के साथ साथ बदसूरत भी थे। सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी अभी इन दोनों बूढ़ों को देख ही रहे थे कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुल्तान इन दोनों के शर से हमारी हिफाजत करो, यानी इन दोनों की बुराई से हमारी हिफाजत करो। यह सुनते ही सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी एकदम से चौंक कर उठ गए और घबराकर फ़ौरन वज़ू किया, और 2 रकात नफल नमाज अदा करने के बाद एक बार फिर से सो गए। लेकिन एक बार फिर से सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी ने वही ख्वाब देखा जो इन्हें पहली नींद में नज़र आया था, यानी इनके ख्वाब में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ 2 लोग और नज़र आए, और इस बार भी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही कहा जो पहली बार कहा था। सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी एक बार फिर से उठे और इन्होंने एक बार फिर से वज़ू किया। वज़ू करने के बाद 2 रकात नफल नमाज अदा की और तीसरी बार फिर से सो गए। लेकिन तीसरी बार भी सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी को बिल्कुल वही ख्वाब दिखाई दिया जो इन्हें पहले 2 बार दिखाई दे चुका था। तीसरी बार जब सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी अपनी नींद से जागे तो घबरा उठे और ये सोचने पर मजबूर हो गए कि आखिर माजरा क्या है। काफ़ी सोच विचार करने के बाद जब सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी को कुछ समझ नहीं आया तो इन्होंने अपने सबसे ख़ास आदमी यानी जमालुद्दीन को बुलवाया और जमालुद्दीन से अपने इस ख्वाब को शेयर किया, और इन्हें साफ साफ बताया कि आखिर मैंने अभी 3 बार ख्वाब में क्या देखा है। सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी के ख्वाब को सुनने के बाद जमालुद्दीन ने सुल्तान को ये मशवरा दिया कि मुझे लगता है मदीना शहर में कुछ बड़ा होने वाला है, इसीलिए आपको चाहिए कि आप अपने इस ख्वाब को खुफिया रखें और जितना जल्दी हो सके मदीना शहर की तरफ रवाना हो जाए। लिहाजा सुल्तान ने जमालुद्दीन के इस मशवरे को बहुत सीरियस लिया, और सुबह का सूरज निकलने से पहले ही जमालुद्दीन के साथ 20 और लोगों को लेकर घोड़ों पर सवार होकर मदीने की तरफ निकल गए।
سلطان نور الدین زنگی کو مدینہ پہنچنے کی کتنی جلدی تھی، اس بات کا اندازہ صرف اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ انہوں نے وہ سفر جو 23 سے 25 دن میں پورا کیا جاتا تھا صرف اور صرف 15 دن میں پورا کر دیا تھا، اور مدینہ پہنچ کر وہ سب سے پہلے مدینہ کے حاکم سے ملے، یعنی اس انسان سے ملے کہ جو مدینہ کے پورے نظام کو سنبھالا کرتا تھا۔ مدینہ کے حاکم نے سلطان نور الدین زنگی کو یقین دلایا کہ اگر وہ دونوں بوڑھے انسان اس شہر میں ہوں گے تو ہم انہیں بہت جلد ہی پکڑ سکیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ سلطان کو یہ مشورہ بھی دیا کہ اگر آپ انہیں پکڑنا چاہتے ہیں تو مدینہ کے سبھی لوگوں کے لیے آپ کو ایک دعوت کا انتظام کرنا چاہیے۔ لہٰذا سلطان نور الدین زنگی نے حاکم مدینہ کے مشورے پر مدینہ کے سبھی لوگوں کے لیے ایک بڑی دعوت کا انتظام کیا، جس میں مدینہ میں رہنے والے ہر ایک آدمی کو بلایا گیا۔ دعوت کے بعد سلطان نے دعوت میں آنے والے ہر انسان کو اپنی طرف سے ایک ایک کر کے تحفہ دینا شروع کیا، اور اسی بہانے سے ان دو شکلوں کو پہچاننے کی کوشش کی جو انہیں خواب میں نظر آئی تھی۔ دعوت میں آنے والے سبھی لوگ اپنا اپنا تحفہ لے کر اپنے گھروں پر واپس چلے گئے، لیکن سلطان کو وہ دونوں صورتیں نظر نہیں آئیں جس کو وہ بڑی شدت سے تلاش کر رہے تھے۔ سبھی لوگوں کے واپس چلے جانے کے بعد سلطان نے مدینہ کے حاکم سے پوچھا کہ کیا ابھی بھی مدینہ میں کوئی ایسا انسان رہ گیا ہے جو میری اس دعوت میں نہیں آیا تھا؟ اس پر مدینہ کے حاکم نے جواب دیا کہ ہاں، 2 ایسے فقیر ضرور ہیں کہ جو ابھی بھی آپ کی دعوت میں نہیں آئے تھے، لیکن وہ دونوں فقیر تو حد سے زیادہ نیک اور پرہیزگار ہیں۔ وہ ہمیشہ اللہ کی عبادت میں ہی بزی رہتے ہیں، ان کو باہر کی دنیا سے کوئی مطلب نہیں ہے، اور نہ ہی وہ کسی کی دی ہوئی کوئی چیز قبول کرتے ہیں، اور شاید یہی وجہ ہے کہ وہ آپ کی دعوت میں بھی نہیں آئے تھے۔ یہ سن کر سلطان نے فوراً حکم دیا کہ ان دونوں فقیروں کو بھی میرے سامنے حاضر کیا جائے۔ لہٰذا سلطان کے حکم پر ان دونوں فقیروں کو بھی فوراً سلطان کے سامنے پیش کر دیا گیا، لیکن جیسے ہی سلطان کی نظر ان دونوں پر پڑی، سلطان کے ہوش اڑ گئے، کیونکہ یہ دونوں تو وہی انسان تھے کہ جنہیں سلطان نے اپنے خواب میں دیکھا تھا۔ سلطان نے ان دونوں سے پوچھا کہ آخر تم کون لوگ ہو اور اس شہر میں کہاں سے آئے ہو؟ اس پر ان دونوں نے جواب دیا کہ ہم مراکش کے علاقے کے رہنے والے ہیں، لیکن جب ہم یہاں پر حج کرنے کے لیے آئے تھے تو ہم سکون محسوس ہونے پر یہیں پر رہنے لگے تھے، اور تب سے لے کر آج تک لگاتار ہم اسی شہر میں ہی رہ رہے ہیں۔ سلطان نور الدین زنگی نے ان دونوں سے سختی سے پوچھا کہ سچ سچ بتاؤ آخر تم کون لوگ ہو، لیکن اس کے باوجود بھی ان لوگوں نے کچھ نہیں بولا، جس کے بعد سلطان نور الدین زنگی ان دونوں کے ساتھ ان کے کمرے میں پہنچے۔ سلطان نور الدین زنگی کو ان کے کمرے میں قرآن کے کچھ نسخے اور اچھی کتابوں کے علاوہ کچھ نہیں ملا، لیکن پھر اچانک سے سلطان کی نظر اس چٹائی پر پڑی کہ جو ان کے کمرے میں زمین پر بچھی ہوئی تھی۔ سلطان نے جب اس چٹائی کو ہٹایا تو اس کے نیچے ایک لمبی سرنگ موجود تھی، جسے دیکھ کر مدینہ میں رہنے والی سبھی لوگوں کے ہوش اڑ گئے۔ اس کے بعد ان لوگوں نے بتایا کہ ہم کوئی مسلمان نہیں بلکہ جاسوس ہیں، اور ہمیں ہمارے سلطان نے مدینہ میں اسی لیے بھیجا تھا تاکہ ہم یہاں سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد اطہر یعنی باڈی کو چرا کر لے جائیں۔ ان دونوں نے سلطان کو بتایا کہ وہ اس مقصد کے لیے پوری رات بڑی محنت کے ساتھ سرنگ کھودا کرتے تھے، اور صبح میں اس میں نکلنے والی مٹی کو چمڑوں کے تھلیوں میں بھر کر مدینے کے جنت القبا نام کے قبرستان میں پھینک آیا کرتے تھے۔ یہ سنتے ہی سلطان نور الدین زنگی غصے سے لال ہو گئے، اور انہوں نے فوراً ان دونوں کا سر قلم کرنے کا آرڈر جاری کر دیا۔ اس کے بعد سلطان نور الدین زنگی نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر کے چاروں طرف ایک گہری خندق کھدوا دی، اور اس پوری خندق میں سیسا پگھلا کر ڈال دیا گیا تاکہ دوبارہ سے کوئی بھی انسان اس طرح کا ارادہ نہ کر سکے۔ بعد میں مصر کے بادشاہ رکن الدین نے اسی خندق کے اوپر ایک جالی کے ذریعے سے کور بھی بنوا دیا تھا تاکہ قبر پر آنے والے لوگوں کو آگے بڑھنے سے روکا جا سکے، کیونکہ ہم سب یہ جانتے ہیں کہ آج بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص قبر تک جانے کی کسی بھی انسان کو اجازت نہیں دی جاتی۔ حالانکہ اگر بات کی جائے سلطان نور الدین زنگی کے بارے میں تو انہیں حسن بن صبا کی اسی خفیہ فوج نے شہید کیا تھا۔
کروڑوں رحمتیں ہوں سلطان نور الدین زنگی کی قبر مبارک پر۔